الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم افتح علينا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. عزيز طلبة وطالبات، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. من غلام محي الدين بركاتي. آج هم کلاس ففتھ یعنی جماعت پانچویں کو کتاب التجوید سبق نمبر سات، الدرس السادس، سبق نمبر چھ، الدرس السادس، یہ آج کا سبق ہے، اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے. قلقلہ یعنی قلقلہ کسے کہتے ہیں اور قلقلہ کے حروف کتنے ہیں، اس کو کس طریقے سے پڑھا جانا چاہیے، یہ آج آپ سیکھیں گے انشاءاللہ. سبق نمبر چھ، القلقلہ. حروف ادا کرتے وقت ایک لوٹتی ہوئی آواز جو ظاہر ہوتی ہے، اسی کو قلقلہ کہتے ہیں. قلقلہ کسے کہتے ہیں؟ قلقلہ کیا ہے؟ حرف کو ادا کرتے وقت ایک لوٹتی ہوئی آواز ظاہر ہوتی ہے، اسی کو قلقلہ کہتے ہیں. اب قلقلہ حروف کتنے ہیں؟ قلقلہ حروف پانچ ہیں، جیسے قطب جد، اس میں یہ پانچوں حروف موجود ہیں جن کو حروف قلقلہ کہتے ہیں. قاف طاء باء جیم دال، یہ پانچ حروف حروف قلقلہ کہلاتے ہیں. حرف متحرک ہو یا ساکن، چاہے حرف کے اوپر کوئی حرکت ہو لیکن ساکن حرف جب آئے، ان پانچ حروف میں سے کوئی بھی حرف ساکن آئے تو ان میں قلقلہ خوب ظاہر ہوگا. حرف متحرک ہو یا ساکن، مگر ساکن میں زیادہ ظاہر ہوگا. تو عزیز طلبہ، اس کو آپ مثال کے ذریعے سے یوں سمجھ لیجئے، جیسے قاف ہے تو قاف کو ان تین مثالوں کے ذریعے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ قلقلہ کیسے ہوگا. حرکت کے ساتھ پڑھیں گے تو قادرن، اور جب ساکن ہوگا تو کیسے پڑھیں گے؟ یقنت یقنت. یہ جو قاف میں آواز لوٹ رہی ہے، اسی کو قلقلہ کہتے ہیں، یقنت. خلاق خلاق، آگے لاسٹ میں قاف ساکن ہے، اس میں بھی آواز وقف کی صورت میں یوں لوٹے گی. خلاق حرکت کے ساتھ، قادغن سکون کے ساتھ، یعنی جب ساکن ہو حرف جزم ہوتی ہے اوپر تو اس کو یقنت، اور وقف کی حالت میں، ٹھہرنے کی حالت میں خلاق. اب طا کی مثال کو سمجھیے، شططا شططا، سکون کی حالت میں وقف سکون، جب اس میں جزم آ جائے ساکن کر کے پڑھیں گے تو یطمع یطمع یطمع، اور وقف کی حالت میں محیط محیط. با کی مثال ابابیل ابابیل، اور سکون کی حالت میں سبحانہ سبحانہ، اور وقف کی صورت میں مریب مریب. اور جیم میں قلقلہ کی جو مثال ہے، فجاجن فجاجن، يَجْعَلُونَ يَجْعَلُونَ يَجْعَلُونَ، اور وقف کی صورت میں مُرِیج مُرِیج. اور دال کی مثال مِدَادًا مِدَادًا، يَدْعُونَ سکون کی حالت میں جب حرف پر جزم ہو تو يَدْعُونَ يَدْعُونَ، اور وقف کی صورت میں حدید حدید. دال میں
वक्फ किया तो कैसे पढ़ेंगे? हदीद। अब हम जवाबात की तरफ चलते हैं। कलकला क्या है? कलकला क्या है? सवाल नंबर एक है। तो आप कहेंगे हर्फ यानी हरूफ अदा करते वक्त एक लौटती हुई आवाज़ ज़ाहिर होती है, उसी को कलकला कहते हैं। यानी हरूफ कलकला अदा करते वक्त एक लौटती हुई आवाज़ ज़ाहिर होती है, उसी को कलकला कहते हैं। हरूफ कलकला कितने हैं? यानी कलकला के हरूफ कितने हैं? तो कलकला के हरूफ 5 हैं। कलकला हरूफ 5 हैं। उतुब जद्दिन, इसमें ये 5 हरूफ मौजूद हैं। कलकला यानी हरूफ में सिफात कब ज़ाहिर होती हैं? कलकला के जो सिफात पाई जाएगी तो वो कब ज़ाहिर होगी? हरूफ मुतहर्रिक हों या साकिन, मगर साकिन में ज़्यादा ज़ाहिर होगी। उसकी जो सिफत है ना, लौटने वाली सिफत, साकिन हर्फ में ज़्यादा ज़ाहिर होगी। ठीक, ये तीसरे क्वेश्चन का आंसर है। हर्फ मुतहर्रिक हो यानी हरकत वाला हो या साकिन हो, मगर साकिन हर्फ में ज़्यादा सिफत पाई जाएगी, ज़्यादा कलकला ज़ाहिर होगा। अज़ीज़ तलबा, आगे जो हरूफ हैं, अब इन हरूफ को हम अलिफ के हिस्से को बा के हिस्से के साथ दुरुस्त करके मिलाएंगे। हिस्सा अलिफ को हिस्सा बा के साथ दुरुस्त मिलाना है। जैसे हरूफुल हमस, हरूफुल हमस कौन कौन से हैं? हरूफुल हमस हैं फहथहु शख़्स सकत, और हरूफुल इतबाक, हरूफुल इतबाक हैं صاد ضاد طاء و، حروف استعلاء خص ضغط قل، خص ضغط قل، حروف قلقلة جو آج پڑھے ہیں، حروف قلقلة قطب جد، اس طریقے سے ان کو درست کر کے آپ ملائیں گے۔ امید ہے آپ اس سبق کو سمجھ چکے ہوں گے۔ آئندہ انشاءاللہ تعالی ایک اور نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔